बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट ब्लंडर्स के ऊपर ब्लंडर्स कर रही है और इनको एहसास है कि ब्लंडर्स हो रहे हैं। लेकिन मैं जिस तरीके से पहले दिन से कह रहा हूं कि कुछ दिन पहले जो वाक़या इस्लामाबाद में हुआ, उसमें हुकूमत ने अपने आप को एनआरओ दिया, कुछ वक्त दिया अपने आप को, लेकिन आखिर में हालात ख़राब ऐसे हैं इनके कि किसी भी वक्त कोलैप्स हो सकता है। और अब अवामी सतह के ऊपर, सियासी सतह के ऊपर चारों तरफ से हुकूमत को और एस्टैब्लिशमेंट को का जो घिराव है वो कर लिया गया है और एक खौफनाक सियासी और जो अवामी हमला है वो अब होने को तैयार है। कुछ वजूहात हैं, कुछ रीजंस हैं जिसकी बेस के ऊपर ये सारा हमला हो रहा है, वो बताऊंगा क्या है और हमला किस वक्त और कब हो सकता है। नाज़रीन, इस वक्त जो 26 नवंबर सानिया है इस्लामाबाद का, उसका आप यूं कह सकते हैं कि जो कवर अप है वो जारी है, काम किया जा रहा है, इससे बचने की कोशिशें की जा रही हैं। लेकिन एक तरफ तो अवाम के अंदर नफरत पैदा हो रही है, दूसरी तरफ जो इंटरनेशनल प्रेशर है वो बढ़ता जा रहा है। इंटरनेशनल प्रेशर के साथ साथ जो डिप्लोमेटिक प्रेशर है वो इंक्रीज हो रहा है, या दिन ब दिन ये मामलात आगे बढ़ता हुआ जो है वो मामला बढ़ रहा है, कम होने का ये नाम नहीं ले रहा। क्योंकि अभी तक इसकी आज़ादाना तहकीकात के हवाले से हुकूमत ने कोई स्टेप नहीं उठाया। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ ने भी ये फैसला कर लिया है कि वो इस सारे मामले के ऊपर जो अदालतें हैं उनके साथ उनसे रुजू करेगी। इमरान खान साहब ने बड़ी क्लियर इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं। जल्द ही FIRs की एप्लीकेशंस भी जो हैं वो दायर करना शुरू कर दी जाएंगी। कारकुनों की वापसी के हवाले से भी, या फिर जो गायब हैं कारकुनान उनकी वापसी के हवाले से, या फिर उनकी तलाश के लिए भी एक सेल्स जो हैं वो सेल तश्कील दे दिया गया है। इंटरनेशनल फोरम्स के ऊपर जो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आप कह सकते हैं डायस्पोरा है पाकिस्तान का, और वहाँ पर उनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, वो भी इंटरनेशनली आवाज़ उठाए खड़ा है, हर वक्त आवाज़ उठा रहा है। और जो कॉल दी गई है तहरीक इंसाफ की जानिब से 15 दिसंबर की, उसमें भी यही कहा गया है कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी जहाँ जहाँ भी मौजूद हैं वो इस सारे मामले के ऊपर अपनी आवाज़ बुलंद करेंगे। वो डॉक्यूमेंटेड, अनडॉक्यूमेंटेड, हर तरीके से अपनी जो आवाज़ है वो बुलंद करेंगे। अमेरिका का इसके अंदर बड़ा इंपॉर्टेंट किरदार है, और अमेरिका में ज़ाहिर है हमारी इस्टेब्लिशमेंट की और जो हमारी हुकूमत की सपोर्ट थी वो जो बाइडन से थी। जो बाइडन की जमात कमला हैरिस की शक्ल में इलेक्शन हार चुके हैं, डोनाल्ड ट्रंप वहाँ पर जीत चुके हैं, और वहाँ से अभी तक मामलात समझ नहीं आ पा रही हमारी हुकूमत को, इस्टेब्लिशमेंट को क्या कहें। और दूसरी तरफ इसी चीज़ का अदराक करते हुए, इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए जो हुकूमत है, जो इस्टेब्लिशमेंट है हमारी, उसने ज़ाहिर है अपने आप को एक तर्जमान के तौर पर तस्वुर करवाते हैं, गर्दानते हैं। फैसल वाडा सेनेटर हैं, आज़ाद कबीले से इनका ताल्लुक है, सबको पता है। आज़ाद कबीले से सिर्फ 3 सेनेटर्स जो हैं वो मुंतखब हुए हैं, उनमें मोहसिन नकवी, अनवारुल्लाह काकड़ और जनाब फैसल वाडा शामिल हैं। और ये ऐवान में किसकी नुमाइंदगी करते हैं सबको पता है। जो पॉलिसी स्टेटमेंट दिलवानी होती है ये फैसल वाडा के ज़रिए दिलवाई जाती है, और वो आजकल किस मिशन के ऊपर हैं वो आप सबको पता है। फैसल वाडा ने पहले टीवी टॉक शोज़ के अंदर ये गुफ्तगू करना शुरू की और ये कहा कि इमरान खान साहब के लिए स्पेस पैदा की जाए, इमरान खान को बचाना है, इमरान खान को हमने उनकी जान को बचानी, इनको जान बचाना है। मतलब कहने का सिर्फ ये है। फिर ये गए अपना बिलावल भुट्टो के पास, फिर मौलाना फजलुर रहमान के पास आए, और आज उन्होंने MQM के लोगों के साथ गुफ्तगू की और यही बात दोहराई हर जगह के ऊपर कि इमरान खान की जान को बचाना है। इमरान खान की जान बचाने का तो सिर्फ एक कहानी है, किसी तरीके से तहरीक इंसाफ की वो हमदर्दियाँ हासिल कर सकें और तहरीक इंसाफ की जानिब मुतवज्जो हो, या कौमी हुकूमत की तरफ मामला चले जाएँ या कुछ और मामला चले जाएँ। बात अपनी जान बचाना है। अपनी जान से मुराद कि जो हमारे ताकतवर हल्के हैं उनकी, कि ज़ाहिर है बात नहीं बन पा रही डोनाल्ड ट्रंप के साथ। मुसलसल कोशिशें की गई हैं मोहम्मद बिन सलमान साहब के ज़रिए कि मामलात बेहतर किए जा सकें, सऊदी अरब की इन्वॉल्वमेंट करके हम डोनाल्ड ट्रंप तक पहुँचें। मामलात नहीं बन पा रहे, पहुँच नहीं पा रहे। तो अब ये रास्ता निकालने की कोशिश की गई है। इसके दो पहलू हैं। एक तो ये कि सानिया 26 नवंबर का जो कवर अप है वो हो जाए, उससे जो तवज्जो है लोगों की वो हटाई जाए, लेकिन लोग नहीं हटा पा रहे, लोगों की तवज्जो हट नहीं पा रही। जो डिजिटल मीडिया है, जो सोशल मीडिया है, वो लोग पीछे नहीं हट रहे। वो ये बारहा बल्कि हर वक्त ये सवाल करते हैं कि बताओ गोली क्यों चलाई आपने, गोली क्यों चलाई,
نہتے عوام تھے، اور تو اور جو اپوزیشن کی باقی جماعتیں ہیں جن میں شاہد خاقان عباسی صاحب شامل ہیں، جن میں مولانا فضل الرحمان شامل ہیں، ان کی طرف سے بھی یہی بات کی جا رہی ہے کہ گولی کیوں چلائی۔ شاہد خاقان عباسی نے تو کھل کر کہا کہ ایک بھی ویڈیو ایسی نہیں ہے جہاں پر کہ یہ بتائیں کہ جو مظاہرین تھے انہوں نے حملہ کیا ہے۔ کوئی ایک ویڈیو نہیں ہے جس میں یہ بتایا جائے کہ مظاہرین نے حملہ کیا اور وہ پرتشدد تھے، اس وجہ سے گولی چلائی گئی ہے۔ اس کی ذمہ داری وزیر اعظم وقت کے اوپر ہوتی ہے، اور یہ اس بات کا اعتراف ہے، شاہد خاقان عباسی صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ اس بات کا اعتراف ہے کہ حکومت ناکام ہوئی ہے، اور آپ نے ڈائلاگ کی بجائے آپ نے ڈائریکٹ جب گولی چلائی ہے تو پھر آپ پھنس گئے ہیں۔ اب آپ کو اس کا جواب دینا پڑے گا، اور ظاہر ہے پاکستانی عوام اس سوال کا جواب پوچھتی رہے گی کہ گولی کیوں چلائی۔ ظاہر ہے لوگ پوچھتے رہیں گے کہ آپ نے پیمز اور پولی کلینک ہسپتال میں لوگوں کے داخلے پر کیوں پابندی لگائی، وہ سی سی ٹی وی فوٹیجز کہاں ہیں، وہ تصاویر، وہ ویڈیوز کہاں ہیں جب زخمیوں کو لایا گیا، کیوں مطیع اللہ جان کو اور ثاقب بشیر کو اٹھایا گیا، پھر ثاقب بشیر صاحب کو چھوڑ دیا گیا، پھر مطیع اللہ جان کو جھوٹے مقدمے میں گرفتار کر دیا گیا۔ کیا ایسی چیزیں تھیں جو مطیع اللہ جان وہاں سے رپورٹ کرنا چاہ رہے تھے؟ سب جانتے ہیں، لیکن بہتر یہی ہے کہ جو ہماری سپریم کورٹ آف پاکستان ہے، جو کہ عمران خان صاحب کے بقول ایک حکومتی ڈپارٹمنٹ بن گیا 26ویں آئینی ترمیم کے بعد، اس کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ تو ایک طرف لوگ عوام پیچھے ہے، سوشل میڈیا، ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر تحریک انصاف گراؤ کر رہی ہے، پاکستانی پبلک کر رہی ہے، یورپی یونین یا پھر جو ڈپلومیٹک چینلز ہیں ہم انٹرنیشنلی جو پریشر ہے وہ آ رہا ہے، جو اوورسیز پاکستانی بیرون ملک ہیں وہ اپنے جہاں جس اس ملک میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ پاکستان کے اندر جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں ان کے اوپر آوازیں اٹھا رہے ہیں، جو جمہوریت کے ساتھ جو کچھ سلوک ہو رہا ہے اس کے اوپر آوازیں اٹھا رہے ہیں۔ ایک ادھر سے گھراؤ شروع ہو چکا ہے، اور پھر تیسرا گھراؤ، جو چوتھا گھراؤ ہے وہ اب مدارس سے شروع ہو چکا ہے۔ میں یہاں پر اسپیسیفکلی مولانا فضل الرحمان صاحب کا نام نہیں لیتا، لیکن اس وقت مولانا فضل الرحمان ہی اس مدارس والے ایشو کو لیڈ کر رہے ہیں۔ آج بھی انہوں نے پشاور کے اندر بڑی کھل کر گفتگو کی ہے، انہوں نے بغیر کسی لگی لپٹی اسٹیبلشمنٹ کا نام لیا ہے، انہوں نے بغیر کسی لگی لپٹی پاکستان فوج کی جرنیلوں کا نام لیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ دھمکیاں نہ بھجواؤ، دھمکیاں بھجواؤ گے تو پھر ہم بگڑ جائیں گے، ہم ڈرنے والے نہیں ہیں۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ جو شناختی کارڈ آپ کی جیب میں ہے وہی شناختی کارڈ ہمیں اس پاکستان کا شہری بناتا ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ پاکستان کے نظریے کے اوپر ہم کھڑے ہیں، آپ تو پیچھے ہٹنے ہیں، آپ نے اس نظریے کو خراب کیا ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ ہمیں مجبور نہ کیا جائے کہ ہم اسلام آباد کی کال دیں اور پھر جتنی گولیاں چلائیں گے گولیاں آپ کی ختم ہو جائیں گی، لیکن ہمارے سینے ختم نہیں ہوں گے، ہم گولیاں کھائیں گے، ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ مولانا فضل الرحمان نے آصف علی زرداری کے اوپر بھی تنقید کی، اور انہوں نے کہا کہ جب پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون سب ایک ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، جب مدارس کا یہ بل منظور ہو رہا تھا، آپ نے ووٹ کیا، اب آپ اعتراض لگا رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دھوکھا کر رہے ہیں، آپ فراڈ کر رہے ہیں، آپ پیچھے ہٹ رہے ہیں، آپ ایک کمٹمنٹ سے پیچھے ہٹ رہے ہیں، تو ہم چھوڑیں گے نہیں۔ انہوں نے کہا ہم پیچھے ہٹنے والے لوگوں میں سے نہیں ہیں۔ بہرحال انہوں نے کہا کہ اسلام آباد آئیں گے، لیکن پہلے انہوں نے کہا کہ جو مدارس کی تنظیمیں ہیں ان کے ساتھ مشاورت کروں گا، کچا کام نہیں کروں گا، پکا ہاتھ ڈالوں گا، اور ہم آئیں گے، اور اگر بات آپ پیار سے مانیں گے تو ٹھیک، نہیں مانیں گے تو پھر ہم ہتھوڑے کا استعمال کریں گے، مطلب احتجاج کریں گے۔ تو یہ ایک بڑی خوفناک موو ہے۔ حکومت پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے۔ حکومت کی ظاہر ہے حکومت نے جو ضد بنائی ہوئی ہے، اسٹیبلشمنٹ نے جو ضد بنائی ہوئی ہے کہ یہ بل ہم نے پاس نہیں ہونے دینا، اور اس کے بدلے کچھ اور لانا چاہتے ہیں۔ قومی اسمبلی اور سینٹ کے اجلاس بھی بلائے جا رہے ہیں، 10 دسمبر کو قومی اسمبلی کا، اور 11 کو سننے میں آ رہا ہے کہ سینٹ آف پاکستان کا اجلاس بلایا جائے گا، اور اس اجلاس میں شاید کوئی قانون سازی کی جائے گی، نئی قانون سازی کی جائے گی۔ لیکن حالات بگڑنے جا رہے ہیں، حالات ان سے باہر ہونے جا رہے ہیں، اور موسٹ پروبیبلی دسمبر کے آخر میں یا پھر جنوری کے آغاز میں ایک بہت بڑا حملہ جو ہے وہ تحریک انصاف کی طرف سے بھی ہو، اور جمعیت علماء اسلام کی طرف سے بھی ہو، اور مدارس کے طلباء کی طرف سے بھی ہو۔ ایک سیاسی حملہ ہوگا، احتجاج کی کال ہوگی، اور تمام سیاسی جماعتیں شاید اس احتجاجی کال کو جو ہے وہ سپورٹ کر دیں، اور اس کے بعد حکومت ہاتھ ملتی رہ جائے۔ جو بیک ڈور کے اوپر کوششیں بھی کی جا رہی ہیں کہ عمران خان صاحب کو منا لیا جائے کسی ڈیل کے اوپر، لیکن خان صاحب بھی کسی ڈیل کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اب تو خان صاحب کا
سمپل ایک مطالبہ رہ چکا ہے کہ جوڈیشل انکوائری ازادانہ سپریم کورٹ کے سینئر ججز کے اوپر مشتمل انکوائری کروائیں 26 نومبر کے حادثے کی، سانحے کی، ایک بربریت کی، ظلم کی جو داستان رقم کی گئی ہے اس کی، پھر جو 9 مئی کا واقعہ ہے 2023 والا اس کی بھی تحقیقات خان صاحب چاہ رہے ہیں، مینڈیٹ کی واپسی بھی ہے، بڑی سمپل سی ہیں بڑے خوفناک قسم کے مطالبے، لیکن سمپلی 2-4 چیزوں کے اوپر خان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں۔ میرے خیال میں سارے مسائل کا حل ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن ہے، جس بات کا تذکرہ مولانا فضل الرحمان کر رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے کردار کا، جس قسم کی باتیں پی ٹی آئی کر رہی ہے، عمران خان کر رہے ہیں، جس قسم کا مطالبہ باقی لوگ کر رہے ہیں، تو ایسے صورتحال کے اندر حل صرف یہی ہے کہ آپ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنائیں اور جو مسائل اب تک پیدا ہو چکے ہیں ان کا خاتمہ کیا جائے، ان کے تدارک کے لیے تجاویز دی جائیں اور اس کے اوپر عمل درآمد کیا جائے۔ اس کے علاوہ اور کوئی بھی فارورڈ نہیں ہے پاکستان کا۔ یہ تھا آج کا ویلاگ، مجھے اجازت دیجیے، اللہ ہم سب کا حامی ناصر۔